ایک نعت کے لیے فرمائش کی گئی ہے، چند اشعار پیش کرتا ہوں. در نبی پر پڑا رہوں گا، پڑیں گے رہنے سے کام ہوگا. کہہ دیجیے آپ، در نبی شام مطلب کی صبح ہوگی، نہ یہ فسانہ تمام ہوگا. نہ شام مطلب کی صبح ہوگی، نہ یہ فسانہ در نبی پر پڑا رہوں گا، پڑیں گے رہنے سے کب ہوگا. اللہ اکبر، خلاف معشوق کچھ ہوا نہ کوئی عاشق سے کام ہوگا. خلاف معشوق کچھ ہوا مقام ہوگا. خدا بھی ہوگا ادھر کی عید، جدھر وہ علی مقام ہوگا. در نبی پر پڑا
یہ اس کی پہچان ہے مقرر. عاشق رسول کی کیا پہچان ہے؟ جو دل سے غیر اس کی پہچان ہے مقرر کہ ہر دم اس پہ نوا کے لب پر درود ہوگا سلام ہوگا کہ ہر دم اس پہ تمنا دل رہی ہے اسی تما پہ جی رہا ہوں یہی تمنا دل رہی ہے نگاہیں مجھ کو جینا حرام ہوگا آقا نگاہیں لوگ کرم نہ ہوگی تو مجھ کو جینا حرام ہوگا. آخر میں مل کر کہیے تر نبی پڑا رہوں گا پڑے گی رہنے. سبحان اللہ. کبھی تو قسمت کھلے گی میری کبھی تو میرا ماشاءاللہ.